अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सादिया खालिद 360 डिजिटल पे अपने व्लॉग के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। यकीनन आप लोग खैर खैरियत से होंगे। पीटीआई के हवाले से हम लोग अक्सर बात करते हैं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना अपने ख़यालात का इज़हार आपसे किया जाए। पीटीआई जो है वो कुछ दावे लेके आई थी जिससे हमारी नौजवान नस्ल बड़ी अफेक्ट हुई थी और बड़ी इंस्पायर हुई थी कि ये वो दावे थे या वो नारे थे जो वो चाहते थे। जिनमें से एक बहुत बड़ा दावा ये था कि हम मेरिट के ऊपर जो है वो काम किया करेंगे, प्रोटोकॉल का ख़ात्मा करेंगे और जो भी काम होगा वो मेरिट के ऊपर होगा, सियासी भर्तियाँ नहीं होंगी और अकरबा परवरी नहीं होगी। जबकि हालात ये हैं कि अभी रिसेंटली आपको पता है कि इमरान खान साहब की जो बेगम हैं बुशरा बीबी, वो जैसे ही जेल से रिहा होती हैं तो वो पूरे रियासती प्रोटोकॉल के साथ उनको केपीके में ले जाया जाता है, वज़ीर आला हाउस की एनेक्सी में उनको रखा जाता है। वहाँ पे उन्हें रियासती प्रोटोकॉल और रियासती ख़र्चे के ऊपर जो है वो अदालतों में ले जाया जाता है, मज़ारों पे ले जाया जाता है। और फिर जब वहाँ पार्टी वाले ही लोग जो हैं उसके ऊपर एतराज़ करते हैं और फिर शायद अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उनकी बेगम साहिबा को किसी बात का एतराज़ होता है तो फिर बुशरा बीबी जो है वो ज़मान पाक तशरीफ़ ले आती हैं। पीटीआई बेसिकली जो है वो एक मिसोजिनिस्ट जमात है जिसने हमेशा औरत को इस्तेमाल किया है फ्रंट एंड के ऊपर, चाहे वो पीटीआई का लीडर हो इमरान खान, चाहे वो पीटीआई के जो दूसरे लीडरान हैं या फिर फॉलोअर्स हैं। औरत को एक ऑब्जेक्ट के तौर पे इस्तेमाल किया गया है, एक ऑर्नामेंट के तौर पे इस्तेमाल किया गया है, एक चीज़ के तौर पे इस्तेमाल किया गया है। और बीइंग अ फीमेल मेरे लिए बात बड़ी तकलीफ़ दे है। अभी जैसे केपीके में शुनीद इस बात की है कि जो सनम जावेद साहिबा हैं और फलक जावेद साहिबा जो कि सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी आवाज़ बनती हैं पीटीआई की, वो सिर्फ महज एक इन्फ्लुएंसर हैं। उनका बेसिकली ना तो वो कोई ओहदा रखती हैं पीटीआई में और ना ही उनका केपीके से कोई लेना देना है। लेकिन मज़े की बात यह है कि जब से सनम जावेद जो हैं वो जेल से रिहा हुई हैं, ना जाने उनके पास कौन सी गिद्दड़ सिंगी आई है या कौन सी उनके पास कानून के ख़जाने या ताकत आ चुकी है कि केपीके की हुकूमत उनको रियासती प्रोटोकॉल दे रही है, उनको रियासती ख़र्चे के ऊपर खाने खिलाए जा रहे हैं, उनको पार्टीज़ कराई जा रही हैं। इवन कि उनकी जो बहन हैं फलक जावेद साहिबा, उनको भी वीवीआईपी प्रोटोकॉल दिए जा रहे हैं। ये वो जमात है जिन्होंने ये दावे किए थे कि हम किसी भी तरह का जो है प्रोटोकॉल, मरात और जो अकरबा परवरी है इसको हम लोग किसी भी तरह केटर नहीं करेंगे। जब सनम जावेद का केपीके से कोई लेना देना ही नहीं है, वो पंजाब में एक ऐसे ही आम कारकुन है जैसे कि सिंध में और दूसरे सूबों में नून लीग का कोई कारकुन हो सकता है, डाई हार्ड फ़ैन हो सकता है, या फिर पीपीपी का किसी और सूबे में सिंध के अलावा डाई हार्ड फ़ैन या फिर कारकुन हो सकता है, या दूसरी जमातों के। सनम जावेद भी वैसी ही एक कारकुन है, फलक जावेद भी वैसी ही एक कारकुन है। आखिर कौन सी ऐसी ताकत है कि जिसकी बुनियाद पे ना सिर्फ ये कि केपीके के बड़े बड़े ठेकेदार जो हैं उनके साथ उनकी मुलाकातें करवाई जा रही हैं, बल्कि बड़ी बड़ी लैंड क्रूज़र, बड़ी बड़ी गाड़ियों में उनको घुमाया जा रहा है, पार्टियां कराई जा रही हैं। इवन के आदिल राजा की जो जो बाहर बैठे हुए आदिल राजा हैं, जो बड़े कंसर्न शो करते हैं पाकिस्तान को और पाकिस्तानी अवाम को लेके, उनकी बेगम सबीन कियानी साहिबा जो हैं उन्होंने भी इसके ऊपर पोस्ट की है कि भाई पता करें कि क्यों ये केपीके में बैठी हुई हैं, किस हैसियत से इनको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है वीवीआईपी। और फिर उन्होंने तो ये भी इंकशाफात किए हैं कि सनम जावेद साहिबा जो हैं उनकी इन हरकत की वजह से या फिर इन जो मसरूफियात हैं उनकी वजह से अपने मियाँ के साथ शदीद तरीन झगड़ा चल रहा है। और उनके खामन साहब जो हैं वो ये चाहते हैं, जो कि कोई भी हस्बैंड चाहता होगा, कि अगर आप जो हैं इतने एक लंबे अरसे के बाद जेल से बाहर आई हैं तो आप मुझे वक्त दें, अपने बच्चों को वक्त दें। ऐसी सिचुएशन में कौन औरत होगी जो अपने बच्चों को और अपने हस्बैंड को छोड़ के एक दूसरे सूबे में जाके बैठी हुई है और वहाँ जाके पार्टीज कर रही है, खाने एंजॉय कर रही है और वीवीआईपी प्रोटोकॉल एंजॉय कर रही है, और किस हैसियत में वो डिफरेंट ठेकेदारों को मिल रही हैं। बेसिकली हो ये रहा है कि जो केपीके है वहाँ पे अब अगली पिंकी पीरनी बनने की जो दौड़ है वो शुरू हो चुकी है। नादिया खटक हैं उस रेस में, उसमें मिशाल यूसुफजई हैं, उसमें सनम जावेद हैं, फलक जावेद हैं, फिर जो बाहर बैठी हुई सबीन कियानी साहिबा हैं, ये लोग हैं। इनकी आपस में रेस चल पड़ी है कि कौन जो है वो ज़्यादा मंजूर नज़र बनेगा केपीके हुकूमत का, ख़ास तौर पर अली अमीन गंडापुर का। और फिर उनका मंजूर नज़र बनने के बाद उसको प्रोटोकॉल मिलेगा और वो फिर शायद अगली पिंकी पीरनी बन जाए और शायद वो भी उसी तरीके से ठेके खाएं जैसे पिंकी पीरनी खाती रही हैं। अच्छा जी, एक और बात भी है कि खान साहब कहते थे कि मैं मेरिट के जो ऊपर है उसको उसकी धज्जियां नहीं उड़ाऊंगा।
اقربا پروری نہیں ہوگی، کسی طریقے سے جو ہے وہ مسئلے مسائل جو عوام کے حق میں ہیں ان کو حل کیا جائے گا. اور پھر یہ وہی کے پی کے ہے جہاں پہ 12 سال سے انہی خان صاحب کی حکومت بھی ہے. اور ان 12 سال میں ہوا کیا ہے جی، ذرا ہم دیکھ لیتے ہیں. ان 12 سال میں 26 یونیورسٹیاں ہیں جن کو یہ کہہ رہے ہیں کہ فنڈز نہیں ہیں، ہم بند کرنے لگے ہیں. اساتذہ روڈز کے اوپر آئے ہوئے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمیں تنخواہیں نہیں دی جا رہی ہیں تو ہمیں تنخواہیں دی جائیں. ایک کے پی کے کی حکومت 12 سال کے بعد کہتی ہے کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، 1100 ارب کا ان پہ قرضہ ہو گیا ہے. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن میں نئی بھرتیاں بھی کر لی گئی ہیں، اور بھرتیاں بھی وہ جو کہ میرٹ پہ نہیں ہوئی، نہ انہوں نے کوئی امتحان دیا، نہ کسی طرح کے انٹرویو ہوئے. تیرے میرے جیسے پکڑ دھکڑ والے لوگ جو ہیں، کوئی تیری سفارش کوئی میری سفارش، ان کو محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے اندر جو ہے وہ بھرتیاں ان کی کر دی گئی ہیں. کس قانون کے تحت؟ کیا یہ اقربا پروری نہیں ہے؟ کیا یہ قانون کی دھجیاں نہیں اڑائی جا رہی؟ کیا یہ میرٹ پامال نہیں ہو رہا؟ اس کے علاوہ جناب علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں، انہوں نے اس وقت میں جب کہ یونیورسٹیوں کو پیسے نہیں ہیں دینے کے لیے، اساتذہ کہتے ہیں ہمارے پاس تنخواہیں نہیں ہیں، اس وقت میں ڈیرہ اسماعیل خان کی یونیورسٹی ہے گومل یونیورسٹی، وہاں پہ بھی انہوں نے لوگ بھرتی کر لیے ہیں. کیا بات ہے! مطلب آپ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ہم تنخواہیں نہیں دے سکتے ہیں، ہم لوگ قرضے میں ڈوب گئے ہیں. ہاں، لیکن میرٹ کی دھجیاں بکھیر کے نہ کوئی ایگزام ہوا، نہ کوئی انٹرویو ہوا، نہ ہی کوئی پروسیس جو ہے اس کو فالو کیا گیا، اور نئی بھرتیاں کی جا رہی ہیں. ظاہر ہے ان جو بھی بھرتیاں کی جا رہی ہیں ان کو پیسہ جو بھی دیا جائے گا، ان کی تنخواہیں دی جائیں گی، وہ ریاست کے خزانے سے جائیں گی، اسی ریاست کے خزانے سے اور اسی صوبے سے جو کہ 1100 ارب کا آلریڈی مقروض ہو چکا ہوا ہے، جو کہہ رہا ہے ہمارے پاس ہسپتال بنانے کے پیسے نہیں ہیں، ہمارے پاس اسکولوں کو دینے کے پیسے نہیں ہیں، ٹیچرز کو دینے کے تنخواہیں نہیں ہیں، ہمارے پاس یونیورسٹی چلانے کے فنڈ نہیں ہیں. پھر جناب علی 350 وکلاء ہیں، ان کو پریشرائز ہوئے چونکہ علی امین گنڈا پور صاحب، اور پھر ظاہر ہے اگلا الیکشن آنے والا ہے، انہیں پتہ ہے کہ ہماری کارکردگی تو کوئی ہے نہیں ہے، تو انہوں نے 350 سے زیادہ وکلاء کو لا افسر سے ڈائریکٹ ایڈوکیٹ جنرل اور اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل تک کا عہدہ دے دیا ہے. جناب علی یہ سیدھا میرٹ کی دھجیاں بکھیر دی گئی ہیں. اور کیا کیوں گیا؟ اور اس کے علاوہ ایک اور کام بھی کیا گیا کہ وہ جو نگران حکومت میں جو لوگ بھرتی کیے گئے تھے ان کا چھانٹی کرا دی گئی، ٹاٹا بائی بائی کہہ کے انہیں السلام علیکم کہہ دیا گیا. ریزن از دیٹ کہ انہیں پتہ ہے کے پی کے گورنمنٹ کو کہ اگلی جو حکومت ہے وہ انہیں نہیں ملنے والی اگر واقعی میرٹ پہ انہوں نے الیکشن ہونے دی ہے. تو اس سے پہلے جیسے کہ بارودی سرنگیں بچھائی تھیں عمران خان نے، اور اس نے ہر ادارے اور ہر محکمے میں اپنے بندے بٹھا دیے تھے، اور پھر 9 مئی جیسا واقعہ ہوا، سول نافرمانی جیسے واقعات ہوئے، تو سیم وہی جو اسٹریٹجی ہے یا سیم وہی پالیسی کے پی کے میں اپنائی جا رہی ہے. تو 2023 میں جو الیکشن ہوئے تھے اس میں بھی یہ لوگ رگ کر کے اسی طریقے سے جیتے تھے، ادروائز کے پی کے میں یہ کبھی الیکشن نہ جیت پاتے. اور اب آنے والے الیکشن میں بھی ان کو پتہ ہے کہ ہم لوگوں نے کوئی کارکردگی دکھائی نہیں ہے، خواتین بازی جو ہے وہاں پہ چل رہی ہے، اپنی من پسند جو آنکھوں کو اچھی لگ رہی ہے خاتون یا دل کو اچھی لگ رہی ہے اس کو وی وی آئی پی پروٹوکول دیا جا رہا ہے، اور اس کو جو ہے من پسند خاتون کو پہلے کیا یہ جاتا تھا کہ وزیر اعظم ہاؤس میں من پسند خواتین جاتی تھیں جو کہ ٹانگیں مار کے دروازے کھولا کرتی تھیں، اور اب یہ ہو رہا ہے کہ یہ خواتین جو ہیں یہ پنجاب سے بلائی جا رہی ہیں کے پی کے میں، ان کو ریاستی مشینری جو ہے وہ پرووائڈ کی گئی ہے، وی وی آئی پی پروٹوکول دیے جا رہے ہیں، ریاستی خرچے پہ ان کے عیش کروائے جا رہے ہیں، بس عورت بازی چل رہی ہے، کوئی کارکردگی تو ہے نہیں ہے. انہیں پتہ ہے کہ کیونکہ کوئی کارکردگی نہیں ہے تو اگلی بار ان کو کوئی ووٹ دینے نہیں والا. پٹھان جو ہیں وہ بھی جاگ چکے ہیں، اس سے پہلے ہی یہ بارودی سرنگیں بچھا رہے ہیں اور یہ بندوبست کر رہے ہیں. انہوں نے وکلاء ہائر کر لیے ہیں جو کہ ایڈوکیٹ جنرل یا اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل بن گئے ہیں. اسی طرح انہوں نے محکمہ تعلیم میں وہ لوگ جو کہ پریزائڈنگ آفیسرز بنتے ہیں وہاں پہ اپنے بندے اپوائنٹ کرنے شروع کر دیے ہیں. پاکستانیوں بس تسی جاگ دے رہنا، اس بات کے اوپر آپ لوگ الرٹ رہنا کہ ان لوگوں نے جو وعدے کیے تھے میرٹ کے، اقربا پروری ختم کرنے کے، پروٹوکول ختم کرنے کے، ان کو تو پورا نہیں کیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب یہ جو زیادتی کر رہے ہیں کہ انہوں نے آپ کے اوپر 12 سال حکومت کی، آپ کا کوئی بھلا نہیں کیا، نہ آپ کو صحت کی سہولیات دیں، نہ تعلیم کی سہولیات دیں، اور نہ ہی انفراسٹرکچر کی سہولیات دیں. لیکن اگلی بار پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آئیں اور ہم بیٹھ کے کھائیں. پہلے صرف 1100 ارب آپ کے اوپر اور آپ کے بچوں کے اوپر قرضہ چڑھایا، اگلی بار نہ جانے آپ کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں. میں کے پی کے کی عوام سے کہنا چاہوں گی کہ جاگتے رہیں، اس بات کا خیال رکھیں کہ اگلے الیکشن سے پہلے یہ لوگ جو کر رہے ہیں
اس کو آپ لوگ رجسٹر کریں اور اپنی نسل کے لیے کھڑے ہو جائیں، کیونکہ اگر اب آپ لوگ نہیں کھڑے ہوں گے تو پھر آپ لوگ بابا آدم کے زمانے میں آلریڈی ہیں، اس سے زیادہ مزید آپ پیچھے کیا جائیں گے، پتھر کے زمانے میں چلے جائیں گے۔ اپنی کے پی کے حکومت کے لیے سٹینڈ لیں اور انہیں کہیں کہ عورت بازی سے نکلیں اور کوئی یہاں پہ ہمیں اور انہیں کہیں کہ عورت بازی سے نکلیں اور ہمیں کوئی کارکردگی دکھائیں جس کی بنیاد پہ ہم اگلے الیکشن میں آپ کو ووٹ دے سکیں۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی۔ سعدیہ خالد کو آج کے لیے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے پھر کسی ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔